السلام علیکم دوستو، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل میڈیسن انفو۔ میں میڈیسن کے متعلق بتانے سے پہلے تمام دوستوں سے ایک گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے یوٹیوب چینل میڈیسن انفو کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، شیئر کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تمام بھائیوں تک بآسانی پہنچ جائے اور تمام بھائیوں کو میڈیسن کے متعلق معلومات حاصل ہو سکیں۔ آج جس میڈیسن کے متعلق میں تمام بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے ایسیفائل کف سیرپ۔ ایسیفائل کف سیرپ کے متعلق بتانے سے پہلے میں تمام بھائیوں کو چند ہدایات پیش کرتا ہوں کہ آپ جو بھی میڈیسن استعمال کریں سب سے پہلے اس میڈیسن کی ایکسپائری ڈیٹ لازمی چیک کر لیں اور ڈاکٹر کے ہدایات کے مطابق تمام ادویات کا استعمال کریں۔ ڈاکٹر کے ہدایات کے بغیر کوئی بھی میڈیسن استعمال نہ کریں۔ آج جس میڈیسن کے متعلق میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ ہے ایسیفائل کف سیرپ۔ ایسیفائل کف سیرپ کا جو فارمولہ ہے ایسیفائلین پپرازین اینڈ ڈائفین ہائڈرامین اینڈ ہائڈروکلورائڈ، یہ اس کا فارمولہ ہے اور یہ ہمارے پاس 125 ml میں موجود ہوتا ہے۔ اور ایسیفائل کف سیرپ جس انڈسٹری میں تیار کیا جاتا ہے اس انڈسٹری کا نام ہے نبی قاسم انڈسٹری۔ یہ انڈسٹری کراچی میں واقع ہے۔ اور اب میں آپ تمام بھائیوں کو ایسیفائل کف سیرپ کے استعمالات بتاؤں گا کہ یہ کس چیز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ ایسیفائل کف سیرپ کف اینڈ کول ٹریٹمنٹ کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے اور یہ کھانسی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ آپ کو جس قسم کی بھی کھانسی آتی ہے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، چاہے آپ کی کھانسی میں بغلم آ رہا ہے یا آپ وہ بالکل خشک کھانسی ہے تو آپ پھر بھی ایسیفائل کف سیرپ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ایسیفائل کف سیرپ کے لیے جو بڑوں کے لیے جو خوراک ہوتی ہے دن میں 2 چائے کے چمچ 3 یا 4 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں۔ جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے آدھے چائے کا چمچ دن میں 3 یا 2 مرتبہ روزانہ۔ جو بالکل چھوٹے بچے ہوتے ہیں ان کے لیے ایک چھوٹے چمچ کا چوتھائی حصہ یعنی کہ چمچ کا چوتھا حصہ دن میں 3 مرتبہ استعمال کر سکتے ہیں۔ میں پھر بھی آپ تمام دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ تمام ادویات ڈاکٹر کے ہدایات کے مطابق استعمال کریں۔